अस्सलाम वालेकुम। कामरान शहज़ाद सिद्दीकी आपसे मुखातिब। आज से एक हम और सीरीज़ का इफ्तिताह कर रहे हैं और ये जो हमारी गुफ्तगू होगी ये क्लिप्स हमारे उन तलबा और तालिबात के लिए हैं जो मुस्तक़बिल में वकालत के पेशे से वाबस्ता होना चाहते हैं और लॉ में दाखिला लेना चाहते हैं, लॉ एडमिशन में। दोस्तों, मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि दुनिया के हर ताकतवर और तरक्की याफ्ता मुल्क में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है वो लॉयर की होती है, एडवोकेट की होती है, क्योंकि वो कानून को जानते हैं, कानून पर अमल करते हैं, लोगों को इंसाफ दिलाते हैं, लोगों को उनका हक दिलाते हैं, जिससे रियासत जो है वो मजबूत होती है और माशरा बेहतरी की तरफ जाता है। तो आप में से जो स्टूडेंट भी लॉ में एडमिशन का इरादा रखते हैं तो वो ये यकीन रख लें और ये समझ लें कि आप एक ऐसे प्रोफेशन में जाना चाह रहे हैं, आप एक ऐसी कम्युनिटी के मेंबर बनना चाह रहे हैं कि जो कम्युनिटी बड़ी फ़ाल होती है, बड़ी एक्टिव होती है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो है वो स्टेट को लेके चलने की स्ट्रगल में साथ देती है। वो चाहे लॉयर हों या बाद में वो जजेस बन जाएं या ज्यूरिस्ट बन जाएं, तो वो माशरे के सबसे मुफीद लोग होते हैं। कुछ टाइम पहले तक तो लॉ में एडमिशन लेना कोई मानी नहीं रखता था और ना ही लॉ में एडमिशन लेने के लिए कुछ मुश्किलात होती थी। ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में आप लॉ में एडमिशन ले लेते थे, लेकिन उसके कुछ नुकसानात भी सामने आए कि बड़ी उम्र में जब जाके लोग आर्जी ऐसी लॉ की डिग्री ले लेते थे तो वो काला कोट तो पहन लेते थे, लेकिन वो वकालत के पेशे के साथ उसका हक अदा करने से कासिर रहते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह स्टेट ने बड़ा अच्छा एक तरीक़ाकार इख्तियार किया है, अगरचे इसमें मज़ीद बेहतरी की भी गुंजाइश है, लेकिन बहरहाल लॉ में एडमिशन के लिए इंटर के बाद लॉ एडमिशन टेस्ट देना ज़रूरी है कि लॉ एडमिशन टेस्ट के बाद आप एलिजिबल होते हैं। अगर आप 50% मार्क्स ले लें लॉ एडमिशन टेस्ट, जिसको लेट कहते हैं, LAT, तो वो टेस्ट में 50% मार्क्स लेने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं कि किसी भी यूनिवर्सिटी में, लॉ डिपार्टमेंट में या लॉ कॉलेज और लॉ यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले सकते हैं। जिस तरह मेडिकल का स्टूडेंट इंटर के बाद 5 साल में डॉक्टर बनता है, जिसमें 4 साल स्टडी और 1 साल हाउस जॉब होती है, और इसी तरीके से प्री इंजीनियरिंग का स्टूडेंट 4 साल की स्टडी यूनिवर्सिटी और 1 साल उसके बाद वर्किंग के बाद वो 5 साल बाद इंजीनियर बनता है। इसी तरीके से अब इंटर के बाद, इंटर चाहे आप साइंस में करें, आर्ट्स में करें या कॉमर्स में करें, इंटर में मिनिमम 50% अगर आपके हैं, उसके बाद आप लेट का टेस्ट देंगे, लॉ एडमिशन टेस्ट। अगर उसमें आपने 50% मार्क्स ले लिए तो आप एलिजिबल हो जाते हैं 5 साला लॉ कोर्स करने के लिए। तो इसका मतलब ये है कि लॉ की तालीम भी अब स्पेसिफिक हो गई है और उन्हीं लोगों के लिए है जो मुस्तकबिल में एक बेहतर वकील बनना चाहते हैं, बाय एम्बिशन, बाय प्रोफेशन, बाय विल एंड विश। मैं आपको ये बता दूं कि बहुत सारे लोग हमें घबरा देते हैं कि नहीं, लॉ करके क्या करोगे, लॉ का करने का कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन आप यकीन कीजिए कि आप में से जो स्टूडेंट, चाहे वो तालिबा है या तालिब इल्म है, वो अगर लॉ की तरफ आना चाह रहे हैं तो आप यकीन करें कि आने वाले दिनों में आप बड़े बेहतरीन पेशे का इंतखाब कर रहे हैं। ये पेशा वो है जिस पर अल्लाह ताला ने फ़ख्रिया कहा है कि क़ालू हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। आप जब मुश्किल में हो तो ये कह दीजिए कि अल्लाह ताला आपका बेहतरीन वकील है, बेहतरीन कारसाज है। तो आप एक नोबल पेशे का इंतखाब कर रहे हैं, तो इंतहाई प्राउड के साथ आप इस पेशे की तरफ आइए, इस यकीन के साथ आइए कि आप एक बेहतरीन मुस्तकबिल का इंतखाब करने जा रहे हैं। आप अपने लिए भी, अपने ख़ानदान के लिए भी और माशरे और मुल्क के लिए भी एक कारामद शहरी और फ़र्द बनने के लिए जा रहे हैं। लॉ एडमिशन टेस्ट 100 मार्क्स का होता है। उसमें 15 नंबर का ऐसे होता है, मजमून का टॉपिक आपको 3-4 टॉपिक दिए जाएंगे। उसमें आपने कम से कम 200 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून लिखना है। मजमून लिखने के लिए आपको आज़ादी है, चाहे आप उर्दू में लिखें या इंग्लिश में लिखें। तो 15 नंबर का ऐसे है। 10 नंबर का जो है वो एक पर्सनल स्टेटमेंट दिया लिखा जाता है। टॉपिक आपको पेपर में मिलेंगे 2-3, उनमें से किसी एक पर आपने अपना पर्सनल स्टेटमेंट देना है कि आप इस टॉपिक के हवाले से क्या जानते हैं और क्या समझते हैं। तो 10 नंबर का ये स्टेटमेंट है, ये भी आप चाहें तो उर्दू में दें या आप चाहें तो इंग्लिश में दे दें। इसमें ज़बान की कोई कदगन या कैद नहीं है। 25 नंबर का ये पेपर हो गया। उसके बाद 75 नंबर आपके MCQs के हैं।
جس میں سے 20 مارکس آپ کے انگلش پریپوزیشن، سینونیمز اور انٹونیمز کے ہیں. آپ کو ایک سینٹنس دیا جائے گا جس میں ایک فل ان دا بلینکس کی جگہ خالی ہوگی، اور اس میں نیچے 3 سے 4 آپ کو آپشنز دیے جائیں گے. ان میں سے آپ نے کوئی ایک سوٹیبل ورڈ چن کر اس سینٹنس کو کمپلیٹ کرنا ہوگا. تو آپ کو پریپوزیشن کی تیاری کرنی ہوگی کہ پریپوزیشن پراپر کہاں پر کیسے یوز ہوتا ہے. اسی طرح سینونیمز اور انٹونیمز کو آپ نے پڑھنا ہوگا. 20 مارکس کا جنرل نالج ہے. جنرل نالج بیک بون ہے ایک لائر کی. تو مختلف ٹاپکس پر آپ کا جنرل نالج چیک کریں گے، وہ بھی ایم سی کیوز میں. تو 20 مارکس کا ایم سی کیوز آپ کا جنرل نالج کا ہوگا. اس کے بعد 10 مارکس آپ کے اسلامک اسٹڈیز سے ریلیٹڈ ہوں گے، اور 10 مارکس آپ کے پاکستان اسٹڈی سے متعلق ہوں گے. ان دونوں میں بھی آپ کو معلومات جو ہے وہ اکٹھی کرنی ہوگی، جس کی وجہ سے آپ لاء کے ایڈمیشن میں کوالیفائی کرتے ہیں. اور 10 نمبر آپ کے اردو ویکیبلری چیک ہوگی، جس میں آپ کو اردو کے مختلف جملے دیے جائیں گے، الفاظ دیے جائیں گے، اس کے واحد کے جمع یا مذکر کے مؤنث یا سابقے، لاحقے، متضاد اور مترادف الفاظ وغیرہ. 5 نمبر کا آپ کا بیسک میتھمیٹکس ہوگا. تو یوں ٹوٹل 75 مارکس ایم سی کیوز کے اور 25 مارکس آپ کے جو ہے اسٹیٹمنٹ، پرسنل اسٹیٹمنٹ اور ایسے کے ہوں گے. 100 میں سے 50 مارکس والا جو ہے وہ کوالیفائی کر جائے گا لاء میں داخلہ لینے کے لیے. یہ ٹیسٹ مشکل نہیں ہے، جنرل نالج کا ٹیسٹ ہے. آپ تھوڑی سی تیاری کریں گے لیٹ کی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس میں کامیاب ہو جائیں گے. قطعاً گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو فخریہ طور پر اس ٹیسٹ کی تیاری کرنی ہے، اور پھر امتحان پاس کر کے آپ نے ایڈمیشن لینا ہے لاء میں. 5 سال کا کورس ہے، اور اس کے بعد آپ اس ملک اور اس معاشرے کے بہترین فرد بن جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ کچھ آپ کو بتانا تھا. اور لائر جو ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ اسٹڈی اس کی ہوتی ہے، اور وہ معاشرے کی کریم ہوتا ہے. لہٰذا آپ معاشرے کے چیدہ افراد میں سے ایک بننے جا رہے ہیں. تو آپ بالکل انجوائے کریں اس کو، اسٹڈی کو. کپن آپ کنفیوز نہ ہوں، آپ پریشان نہ ہوں، آپ بالکل نروس نہ ہوں. تھوڑی سی آپ پراپر طریقے سے اسٹڈی کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنا ٹارگیٹ اچیو کریں گے. اور اس کے بعد آپ جب عملی زندگی میں قدم رکھتے ہوئے آپ باقاعدہ لائر بنیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ معاشرے میں آپ کی کتنی زیادہ عزت ہے. تو مجھے امید ہے کہ میرے نوجوان نسل، چاہے وہ طالبہ ہے یا طالب علم ہے، وہ لاء کی طرف موٹیویٹ ہوں گے، اور لیٹ کی تیاری کے بعد لاء میں ٹیسٹ دے کے لاء میں ایڈمیشن لیں گے، اور مستقبل میں مفید پاکستانی بنیں گے. آپ یقین کیجئے کہ لائر ہر دور میں بہت ہی امپورٹنٹ رہا ہے. سر سید احمد خان سے لے کے قائد اعظم تک، اور علامہ اقبال سے لے کے لیاقت علی خان تک، اور اس کے بعد بھی وقتاً فوقتاً حسین شہید سہروردی ہیں، اسماعیل ابراہیم چندریگر ہیں، ذوالفقار علی بھٹو ہیں، ایون نواز شریف ہیں. یہ سب لائر رہے ہیں. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک میں لیڈ ہمیشہ لائر کرتا ہے، اور آپ کو ایک اچھا لائر بننا ہے. آپ نے پڑھنا ہے، آپ نے ایمانداری سے اس پیشے میں آنا ہے، اور اس پیشے میں آ کے آپ نے مظلوموں کو انصاف دلانا ہے. میں نے جو کچھ وزیر اعظموں کے نام لیے، اس کو آپ قطعاً وہ ان کا، اگر انہوں نے کوئی کرپشن یا کوئی غلط کام کیا ہو، یا اگر کچھ لوگ ان کو پسند نہ کرتے ہوں، تو وہ ان کا ذاتی کریکٹر ہوگا. اس کو آپ پیشے سے ہرگز نہ جوڑیے گا، کیونکہ لائر بڑا ڈیڈیکیٹڈ ہوتا ہے اپنے کام کے ساتھ، بڑا آنیسٹ ہوتا ہے، بڑا ہارڈ ورکنگ ہوتا ہے، اور بڑا ٹارگٹ اچیور ہوتا ہے. تو آپ کو پاکستان میں ہی ایک سے ایک بڑے لائر ملیں گے. بہت بہت بڑے نام بھی ہیں. خالد اسحاق کا نام بھی ہے اس میں، اور اس میں اپنا آپ کے اور کانسٹیٹیوشن بنانے والے جتنے بڑے لائر گزرے ہیں، اس وقت بھی پاکستان میں قابل ترین لائرز موجود ہیں، اور بہت ہی قابل اور کمپیٹنٹ ججز جو ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں، وہ سب آپ کے لیے رول ماڈل ہو سکتے ہیں. تو آپ کو میں یہی کہوں گا کہ بلا خوف و خطر، پر اعتماد ہو کر آپ اس پیشے کو اڈاپٹ کیجئے. انشاءاللہ آنے والا مستقبل آپ کا ہوگا. بہت شکریہ. میری نئی نسل کو یہ ویڈیو اگر پسند آئی، یہ ٹاپک اگر پسند آیا، تو آپ اس کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو کلک کریں، اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں میں، اپنے احباب میں، اپنے کلاس فیلوز میں. اپنی رائے دیجئے، کامنٹس لکھیے، اور اس کو شیئر کیجئے. میں اس سیریز کو لے کے چلوں گا، اور انشاءاللہ لاء ایڈمیشن ٹیسٹ
پہ بھی مختلف لیکچرز اس میں ریکارڈ کرائیں گے، اور پھر LLB کے تمام سلیبس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے گریجولی کہ کون کون سے سبجیکٹ ہیں، اس میں کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، اور کس طریقے سے آپ نے اپنی صلاحیت اور قابلیت بڑھانی ہے۔ بہت شکریہ۔